पहली और सबसे बड़ी खुशखबरी और आने वाले वक्तों के अंदर सीपैक की तरह पाकिस्तान के लिए एक सोने की चिड़िया जो कि पाकिस्तान के तमाम तर कर्जे उतार सकती है, उसकी नवीद इस वक्त सुनाई जा चुकी है। और इस हवाले से कुछ इस तरह की अहम तरीन और दिलचस्प तफसीलात हमारे पास हैं जो आपके सामने चलवाई भी जाएंगी और नक्शों की मदद से और दीगर रिपोर्ट्स जो हैं, इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट से लेकर इंटरनेशनल थिंक टैंक्स क्या कहते हैं, वो सारी की सारी रिपोर्ट्स जब आपके सामने हम चलवाएंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ये किस कदर अहम तरीन साल होने वाला है। और साल 2022 पाकिस्तान के लिए वाखान कॉरिडोर की सूरत में किस तरह से बेहतरीन वक्तों की नवीद लाएगा, इस हवाले से डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के जरिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, इस वक्त की अगर आप जियो पॉलिटिक्स देख लें, इस वक्त के खत्ते के तमाम तर ममालिक की सूरत हाल देख लें तो अफगानिस्तान के अंदर एक जानिब थोड़ी बहुत इंस्टेबिलिटी आ चुकी है और पाकिस्तान के साथ भी कुछ मसाइल उनके बढ़ रहे हैं, ईरान के साथ भी, यहां तक के ताजिकिस्तान के साथ भी। लेकिन ये तमाम तर मसाइल का अब इसका दी एंड इस तरह से हुआ है कि उनके आपसी इख्तलाफात हैं और उनके कुछ अंदरूनी ग्रुप्स जानबूझकर ये ताल्लुकात खराब करना चाह रहे थे, जिसे अब ओवरकम किया जाएगा टॉप के लेवल पर। यानी कि अब ना तो पाकिस्तान की सरहद पर ना ही दीगर ममालिक की सरहद पर अफगान तालिबान के साथ किसी किस्म की कोई परेशानी की बात होने वाली है। लेकिन इस सारे के सारे मामले में नाज़रीन किराम, अगर हम अफगानिस्तान की पोजीशन को देखें कि अफगानिस्तान इस वक्त लाए कहां पर करता है, अफगानिस्तान की जो महल्ले वकू है उसका जायजा लें तो हमें पता चलता है। आप चाइना का बॉर्डर देख लें, ईरान का, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान, इन मुल्कों का बॉर्डर देख लें, आपको पता चल जाएगा कि इस पूरे एशियन रीजन के अंदर अफगानिस्तान को वो हैसियत हासिल है जो कि एक इंसानी जिस्म के अंदर दिल को होती है। और सेंट्रल एशिया का रास्ता, सेंट्रल एशिया की लैंड लॉक्ड कंट्रीज जिनके पास कोई तरीका नहीं है अपने आगे पीछे जाने का, वो उनके चारों जानिब सिर्फ और सिर्फ दीगर ममालिक हैं। इन लैंड लॉक्ड कंट्रीज का रास्ता सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान की सरजमीन से होकर गुजरता है। और अब जो चाइना अगर यहां पर कोई कॉरिडोर बनाना चाहे, चाइना यहां पर आकर अपने मामलात को आगे लेकर चलना चाहे और चीजों को दुरुस्त करना चाहे और अफगानिस्तान के रीजन को बेहतर बनाना चाहे, जिस हवाले से अफगान तालिबान की टॉप की लीडरशिप ऑलरेडी अनाउंस कर चुकी है कि हम चाइना को वेलकम करते हैं, हम पाकिस्तान को वेलकम करते हैं, हम सीपैक को अफगानिस्तान के अंदर वेलकम करते हैं। और इस हवाले से जो वाहिद चीज है वो एक नैरो सी पट्टी है। इस हवाले से हम ऑलरेडी बहुत सी चीजें आपके सामने रख चुके हैं, बहुत सी वीडियोस बना चुके हैं, लेकिन इस वीडियो में कुछ नई डिटेल्स भी हैं और इन नई डिटेल्स के अलावा नई खुशखबरियां भी हैं। ये जो वाखान कॉरिडोर है नाज़रीन किराम, चंद किलोमीटर की एक पट्टी है, यानी कि पाकिस्तान और सेंट्रल एशिया के दरमियान, ये पाकिस्तान है, आगे सेंट्रल एशिया, बीच में 12, 13, 14 किलोमीटर की एक पट्टी है और ये इंतहाई पतली सी एक पट्टी, यानी अगर ये 12 किलोमीटर पाकिस्तान ट्रेवल करे तो डायरेक्ट आपके सामने कौन आ जाता है? सेंट्रल एशिया। अब ये जो वाखान कॉरिडोर है नाज़रीन किराम, ये अफगानिस्तान का बदख्शां सूबा है, पाकिस्तान के एक्सट्रीम नॉर्थ के जो रीजन्स हैं वो हैं, चाइना का सिंकियांग जो है, उसके अलावा ताजिकिस्तान के कुछ एरिया के अंदर ये लगता है। इसके हवाले से मैं आपको ये बताऊं कि ये पहली और दूसरी सदी में, अभी हम 21वीं सदी में रह रहे हैं, पहली और दूसरी सदी में ये एशियट सिल्क रोड जो है, जो कि कदीमी शाहराह रेशम थी, जो कि बहुत पहले थी और पूरी दुनिया के रूट और ट्रेड का ये एपी सेंटर था, तो यही वो वाखान कॉरिडोर था अगर आप हिस्ट्री में जाएं और उस मैप को निकालें। और इस सब के अंदर ये एशिया का सबसे इंपॉर्टेंट रूट रहा है फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, हजारों साल तक ये एशिया का सबसे इंपॉर्टेंट रूट रहा है। और इस सब के अंदर नाज़रीन किराम मैं आपको ये बताऊं कि जिस तरह से दुनिया भर की ट्रेड के अंदर नहरे पनामा है या नहरे स्विज है, स्विज कनाल है या पनामा कनाल है, उसी तरह से ड्राई लैंड की अगर बात की जाए तो उसमें इस वाखान कॉरिडोर को एन वही हैसियत हासिल है, यानी इंटरनेशनली ये इस तरह की एक सोने की चिड़िया है। और इस सब के अंदर नाज़रीन किराम मैं आपको ये बताऊं, सबसे पहले आप ये ओपन डेमोक्रेसी की एक ये थिंक टैंक की एक रिपोर्ट देख सकते हैं, अफगानिस्तान फ्यूचर पार्ट टू बी डिटरमिन्ड बाय अ कॉरिडोर ऑफ पावर।
افغانستان کا مستقبل، افغانستان کی ترقی، ہر چیز کا دار و مدار ایک کوریڈور پر ہوگا، اور یہ طاقت کا کوریڈور ہوگا جسے امریکہ یہاں پر رہ کر حاصل نہیں کر سکا۔ لیکن اس سب کے اندر واخان کوریڈور کو چین نے ایک اپرچونٹی کے طور پر لینا ہے، اور ہارورڈ جو ہے، ہارورڈ یونیورسٹی کا انٹرنیشنل ریویو جو چھپتا ہے اس کے اندر بھی اس حوالے سے لکھا گیا، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، دا نیو روڈ ٹو کانفلکٹ، جیو پالیٹکس آف دا واخان کوریڈور۔ انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ یہ ایک اتنی بڑی سونے کی چڑیا ہے، اسے جب حاصل کیا جائے گا یا اس کے معاملات درست کیے جائیں گے تو کانفلکٹ رائز ہوگا، اور اس پورے خطے کے اندر ایک نیا تنازع کی طرف روڈ جا رہا ہے۔ اور واخان کوریڈور کی جیو پالیٹکس کے اوپر انہوں نے بہت اہم ترین چیزیں رکھی کہ کس طرح سے یہ چائنا کے لیے فائدہ مند ہے، افغانستان کے لیے فائدہ مند ہے۔ اور ناظرین اکرام، اس کے اوپر لگاتار میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈپلومیٹ کی یہ رپورٹ بھی دیکھ سکتے ہیں، چائنا اینڈ دا طالبان، واٹ ٹو واچ، کہ چائنا اور طالبان کی بڑھتی قربتوں میں ہم نے کس چیز پر نظر رکھنی ہے۔ اور جب اس آرٹیکل کو بھی آپ کھول کر دیکھتے ہیں ڈپلومیٹ کے، تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ انہوں نے 100% کہا ہے کہ جی واخان کوریڈور پر نظر ضرور رکھنا، اسے ہاتھ سے نہیں جانے دینا۔ اس کے علاوہ دا سڈنی مارننگ ہیرلڈ جو ہے آسٹریلین جریدہ، آپ دیکھ لیں آسٹریلیا کا چائنا کے ساتھ ایک پھڈا بھی ہے، سمندروں کے مسائل بھی ہیں ان کے، تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں، دا طالبان کانکویسٹ آف اے تھن اسٹرپ آف لینڈ کوڈ چینج افغانستان، کہ اس سب کے اندر جو طالبان ہے جو کہ ایک تھن اس کی حاصل کرنے والے ہیں کانکویسٹ، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب سقوط کابل نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر انہوں نے واخان کوریڈور حاصل کر لیا تو اس کے بعد انہیں حکومت ملے نہ ملے، یہ پورا افغانستان کنٹرول میں نہ لے، یہ چائنا کے ساتھ مل کر اس قدر ترقی کر سکتے ہیں کہ پورا افغانستان ان کی جھولی میں آ جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام، اب معاملہ کیا ہے، اب صورتحال جا کس جانب رہی ہے، اور اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے۔ سی پیک آلریڈی ہمارے پاس ہے، ٹھیک ہے جی، اوبور جو ہے، ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو جو ہے، اس کے اندر پاکستان سب سے امپورٹنٹ ملک ہے۔ گوادر پورٹ ہمارے پاس ہے، پورا سینٹرل ایشیا آپ کور کر سکتے ہیں اس ایک کوریڈور سے، کرنا کچھ بھی نہیں ہے، یہاں سے صرف چیزیں گزرنی ہے، آپ نے ایک منیمم سا ٹیکس لینا ہے اور آپ اپنا پورا قرضہ اتار سکتے ہیں اس سے۔ آپ یہ ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ، چائنا کی سرکاری نیوز ایجنسی کا آپ دیکھ سکتے ہیں، وٹ از دا واخان کوریڈور اینڈ وائی از چائنا ورڈ اباؤٹ اٹ، چائنا اس کے بارے میں اتنی پریشانی اور ٹینشن کیوں لے رہا ہے، واخان کوریڈور آخر ہے کیا؟ کیونکہ ناظرین اکرام، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ باقاعدہ طور پر چائنا یہاں پر ایک ملٹری بیس بھی بنا چکا ہے، اس کے قریب چائنا ایک ملٹری بیس بنا کر اس کی پوری مانیٹرنگ بھی کر رہا ہے، کیونکہ چائنا کسی صورت اسے ہاتھ سے نہیں نکلنے دے سکتا، یہاں پر کانفلکٹ برداشت نہیں کر سکتا۔ اور آپ فورن پالیسی جریدے کی خبر بھی دیکھ سکتے ہیں، چائنا از پروٹیکٹنگ اٹس تھن کوریڈور ٹو دا افغان ہارٹ لینڈ، دا واخان کوریڈور از اے فیئرسلی کنٹیسٹڈ امپیریل ہینگ اوور، یہ امپیریل دور سے بڑا اس کا مقابلہ چلتا رہا اور چائنا اس وقت اس کی حفاظت کر رہا ہے۔ اب ناظرین کرام، اس سب کے اندر پاکستان کا رول کیا آتا ہے؟ ایک تو واخان کوریڈور پاسز تھرو پاکستان، سیکنڈلی چائنا کا ون بیلٹ ون روڈ پاکستان سے ہو کے گزر رہا ہے، سی پیک پاکستان ہے، اور سی پیک پلس جو بنانے جا رہے ہیں جو کہ افغانستان تک جائے گا، اس کی پہلے ہی افغان طالبان کی جو سینٹرل گورنمنٹ ہے، اختلافات ہمارے بڑے چل رہے ہیں ان کی لوکل لیڈرشپ سے، لیکن جو سینٹرل گورنمنٹ ہے جو کہ اصل امارات اسلامی ہے، اس سے معاملات آلریڈی طے پا چکے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں، پاکستان اینڈ واخان کوریڈور ٹیپنگ دا ڈورمنٹ ٹریئر، وہ خزانہ جو بالکل معدوم ہو چکا ہے اسے اب نکالنا ہوگا پاکستان کو۔ آپ یوریشین ٹائمز کی یہ رپورٹ دیکھ سکتے ہیں، واخان کوریڈور، پاکستان ٹریئر ہنٹ ٹورڈز ڈیٹ فری ٹائمز، پاکستان ایک ایسا خزانہ حاصل کر لے گا جو پاکستان کو قرضوں سے تا حیات چھٹکارا دے دے گا۔ اور یہ ایک بہت بڑی چیز ہے، دس از ناٹ جسٹ اے ویری سمپل نیوز، یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے۔ اسے اگر آپ دیکھیں، اس سے 3-4 چیزیں ہوں گی، ایک تو پورے سینٹرل ایشیا کی ٹریڈ کا ایپی سینٹر پاکستان بن سکتا ہے، اور پوری لینڈ لاکڈ کنٹریز، وہاں سے رشیا تک رسائی، اور یہ پھر اسکائی از دا لمٹ، جیسے ابھی ہم نے ایک ٹرین چلائی ہے، آپ آنے والے وقتوں میں دیکھیں گے جو پاکستان سے ایران سے ٹرکی تک جائے گی، ٹرکی سے تو آگے بھائی پورا یورپ شروع ہو رہا ہے، ٹرکی تو آدھا ایشیا آدھا یورپ میں، آپ یورپ تک تو پہنچ گئے، تو اس کے بعد تو اسکائی از دا لمٹ۔ ہم تو ایجپٹ کے ساتھ تعلقات ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ اسے وہ عرب افریقن کنٹری سمجھا جاتا ہے، اسے افریقہ کا گیٹ وے سمجھا جاتا ہے، تو ہم یہ جو گیٹس ہیں مختلف کانٹیننٹس کے، ان پر دستک دے رہے ہیں تاکہ
خزانے ہاتھ لگیں اور پاکستان مل کر ترقی کریں ان ملکوں کے ساتھ اور پاکستان کا ایک روشن مستقبل سامنے آئے. اور انشاءاللہ سال 2022 جو ہے اس حوالے سے اس وقت رپورٹس پبلش ہو چکی ہیں اور خبریں آ چکی ہیں. چائنا کے اندر بھی یہ رپورٹ ہو رہا ہے ان کے میڈیا کے اوپر, الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بھی, کہ اب 2022 کے اندر واخان کوریڈور کو چائنا مکمل طور پر اس کے اوپر کام جو ہے وہ شروع کرنے والا ہے.